अस्सलामुअलैकुम दोस्तों और साथियों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज है 30 दिसंबर 2020 और दिन है आज बुध का। पाकिस्तान में जो गुज़िश्ता 24 घंटे में नए जो केसेस हैं उनकी तादाद है 2155 और बदकिस्मती से जो लोगों की जान गई है कोविड की वजह से वो है 55 यानी 55। पाकिस्तान में जो सबसे बड़ी खबर है वो तो यही है कि जो बरतानिया से आने वाले 12 लोग थे जिनका पीसीआर पॉजिटिव आया था, तो उनमें से जो 6 लोगों का जीनोम सीक्वेंस किया गया तो उसमें पता चला कि जो 3 लोग हैं वो तकरीबन वही स्ट्रेन है 95% क्योंकि मैच हुआ है। तो इस बेसिस पे मैं बता रहा हूँ कि ये वही स्ट्रेन है जो कि बरतानिया की है, जिसको B117 कहते हैं, जिसको N501Y कहते हैं। दोस्तों, आज ही यानी पाकिस्तान में सुबह जो बनती है या बरतानिया में कल जो लेट है, उन्होंने बड़ी जो अपने कुछ स्टडीज़ शो की हैं इस नई स्ट्रेन के बारे में। वो जो स्टडीज़ शो की हैं वो गुज़िश्ता 28 दिनों पे हैं। तो उन्होंने कुछ बुनियादी जो सवालात हैं उनके जवाब दिए हैं इस स्ट्रेन को लेके। तो जैसे कि सबसे बड़ी बात जहन में आती है कि क्या ये जो वायरस है, नई जो स्ट्रेन है, ये ज़्यादा ख़तरनाक है इंसान की जान के लिए। तो उन्होंने जवाब दिया है नहीं का, कि पुरानी स्ट्रेन और जो नई स्ट्रेन है ये इंसान की ज़िंदगी को या उसको जो जान को नुकसान पहुंचाने की सलाहियत है वो एक जैसी ही है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। दूसरा सवाल पूछा गया है कि क्या इस जो स्ट्रेन की वजह से जो वैक्सीन्स हैं तो क्या वो वैक्सीन्स नाकारा हो जाएंगी। तो उनका ये कहना है कि अभी तक ऐसी कोई एविडेंस नहीं है कि वैक्सीन इस स्ट्रेन के खिलाफ काम नहीं करेगी। अगरचे एक जो म्यूटेशन है वो स्पाइक प्रोटीन में भी आई हुई है, रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन के एरिया में, और टोटल 7 हैं जो कि स्पाइक प्रोटीन में आई हैं 17 में से, जो 17 चेंजेस आई थी। तो दूसरा एक सवाल के जो हमारी एंटीबॉडीज हैं न्यूट्रलाइजिंग, क्या वो इसके खिलाफ काम करेंगी। इसके ऊपर उनकी स्टडीज अभी चल रही हैं जिसके रिजल्ट हमें कुछ ही आने वाले टाइम में मिल जाएगा। फिर उनसे पूछा गया कि या फिर ये कह लें कि उनकी स्टडीज़ के अंदर है कि जो इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी है, इसका जो फैलने का अमल है, क्या ये ज़्यादा तेज़ी से फैलता है बेनिस्बत पिछली स्ट्रेन के। तो उन्होंने इसको कंफर्म किया है कि ये बात बिल्कुल ठीक है। और जो परसेंटेज है इसकी ट्रांसमिशन की वो 50 to 55% है, क्योंकि पहले ये सोचा गया था कि ये 70% है, लेकिन उन्होंने ये कंफर्म किया है कि जो उनकी लास्ट 28 डेज़ की जो स्टडीज़ हैं बरतानिया की वो ये बताती हैं कि ये 50 से 55% ज़्यादा तेज़ी से फैलता है। क्योंकि आप जहन में रखें कि ये सितंबर के इख्तिताम से अक्टूबर और नवंबर में भी ये जो स्ट्रेन है ये बरतानिया में मौजूद थी। तो इसलिए उन्होंने जो गुज़िश्ता 28 दिन की स्टडीज़ की हैं उन तमाम एरियाज़ में जहाँ पे ये डोमिनेंट स्ट्रेन है, ज़्यादा बड़ी स्ट्रेन है, ज़्यादा नंबर में है, तो वहाँ की जो स्टडीज़ हैं उनका ये रिज़ल्ट है। तो इसमें सिर्फ ट्रांसमिशन के कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे हमें परेशान होना चाहिए। जहाँ तक ट्रांसमिशन का है, जैसे मैं पहले भी वीडियोज़ में बात कर चुका हूँ कि जो स्ट्रेन ज़्यादा ट्रांसमिसिबल होती है वो एक से दूसरे लोगों में ज़्यादा तेज़ी से जाती है, तो चांसेस ये होती हैं कि वो ज़िंदगी को कम नुकसान पहुंचाएगी या वो ज़्यादा लिथल कम होगी। इसकी वजह मैं आपको एक मिसाल, 2 मिसालें देता हूं अभी माजी करीब से, कि जैसे जो इबोला है, जो वेस्ट अफ्रीका के जो ममालिक है जिनके अंदर ये आई थी, इन्फेक्शन स्टार्ट हुई थी वायरल, तो इसकी जो केस फर्टेलिटी रेट है यानी शरह अमवात है वो 50% है। इसीलिए वो एक ख़ास रीजन से बाहर नहीं निकल सकी, लेकिन जाहिर है कि साइंस ने भी बहुत कोशिश की उसको कंटेन करने की और कामयाब हो गए, क्योंकि जिस भी होस्ट में ये वायरस जाता था तो चांसेस यही थे कि हर 2 में से एक बंदा मर जाता था, तो वायरस को आगे जाने का फिर मौका नहीं मिलता था। इसी तरह अगर हम जायजा लें मर्स का, जो मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम थी, जिसके 80% जो मरीज थे वो सऊदी अरेबिया में थे और बाकी जो मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं उनमें भी थे, और ये ऊंट से इंसानों में ये वायरस लगता था, लेकिन ये भी कोरोना वायरस की एक किस्म है। इसमें जो शरह अमवात थी वो थी 35%। यानी ये देखें कि वहां पे अगर केसेस हुए थे 2500 के करीब, तो उनमें से 800 से ज्यादा अमवात हो गई थी। तो इसका जो केस फर्टेलिटी रेट बनता है वो बनता है 35%। तो इसलिए ये भी एक खास एरिया तक फिर महदूद हुई और 2012-2013 में ही इस पे काबू पा लिया गया। इसके मुकाबले में अगर हम जायजा लें कोरोना वायरस जिससे अभी हमें सामना है, जिसको हम कोविड-19 कहते हैं, तो उसका जो केस फर्टेलिटी रेट है वो है 1.5 से लेके 3.4% तक। तो ये इसकी शरह अमवात है। तो ये इसकी क्योंकि शरह अमवात कम है तो इसकी वजह ये है कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, और कोई भी वायरस अगर तेज़ी से फैले तो
اس چیز کے امکانات کم سے کم ہوتے جاتے ہیں کہ وہ انسان کو زیادہ نقصان پہنچائے گا، کیونکہ ہم اس کے ہوسٹ ہیں، ہم اس وائرس کے میزبان ہیں۔ اگر یہ ہمیں ہی نقصان پہنچا دیتا ہے تو یہ ایک سے دوسرے میں نہیں جا سکے گا۔ اس لیے بھی اگر آپ دیکھیں کہ جب سے کرونا وائرس آیا ہے تو جو اے سمپٹومیٹک کیریئرز ہوتے ہیں، یعنی وہ لوگ جن میں علامات نہیں آتی، تو وہی سب سے بڑا پرابلم ہے، کیونکہ وہ سب سے زیادہ اس وائرس کو لے کے مختلف جو دنیا اور ملکوں کے جو ایریاز ہیں اس میں پھیلاتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر کوئی شادی ہے، کوئی خدا نخواستہ کسی کا جنازہ ہے، کوئی ایسی تقریب اور وہاں پہ کوئی ایسا شخص چلا جاتا ہے جس کو علامات بھی نہیں ہیں اور جس کے اندر وائرس بھی ہے، تو بہت زیادہ تیزی سے یہ اس واقعہ کے بعد پھیلتا ہے۔ ان واقعات کو ہم کہتے ہیں سپر سپریڈر ایونٹس۔ تو اس لیے اگر یہ ٹرانسمیشن زیادہ والا بھی سٹرین ہے تو اس چیز کے امکانات کم ہیں کہ یہ انسانوں کو نقصان کم پہنچائے گا، لیکن اس کو ہم نے روکنا اس لیے ضروری ہے۔ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے، لیکن اس سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ اگر ہم ایسمپٹومیٹک کیریئر کو سامنے رکھیں تو سوال تو پھر ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایسمپٹومیٹک کیریئر ہوں گے تو یہ تو بہت جلد پورے پاکستان میں خدا نخواستہ پھیل سکتا ہے۔ اس کا سب سے اہم طریقہ ہے کانٹیکٹ ٹریسنگ۔ جیسے حکومت پاکستان نے کیا ہے کہ جو یو کے سے فلائٹ آئی تھی جس میں یہ لوگ جن کے پازیٹیو آئے ہیں، تو ان کے ساتھ جس کا بھی کانٹیکٹ ہوا ہے ان سب کو انہوں نے کوارنٹین کر دیا ہے، تاکہ اگر ان میں کوئی ایسمپٹومیٹک بھی ہے تو وہ معاشرے میں نہ پھیلا سکے۔ تو اگر اس سٹرین سے آگے یہ کیسز آتے ہیں پاکستان میں جس کے بالکل چانسز ہیں، تو چاہیے یہ کہ اگر کسی فیملی میں کسی کے گھر میں کوئی مریض کو پازیٹیو آتا ہے تو اس کے سارے لوگ جو ہیں وہ آئسولیٹ کر لیں 2 ہفتے کے لیے خود کو۔ یہ بڑا ضروری ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر ایک ہی کم وقت میں بہت زیادہ کیسز ہو جائیں گے، چاہے ٹرانسمیشن زیادہ ہو لیکن چاہے یہ خطرناک کم ہو، لیکن چانسز یہ ہیں کہ یہ وائرس زیادہ سے زیادہ ان لوگوں تک بھی پہنچے گا جن کی قوت مدافعت کم ہوتی ہے۔ کون سے وہ لوگ ہیں جو شوگر کے مریض ہیں، جن کی شوگر کا پراپر مینجمنٹ نہیں ہے، بلڈ پریشر کے مریض ہیں جن کی بلڈ پریشر کا پراپر مینجمنٹ نہیں ہے، دل کے مریض ہیں، کینسر کے مریض ہیں جو کینسر کی ایسی دوائیاں لیتے ہیں جو ہماری قوت مدافعت کم کرتے ہیں، جن کی عمر زیادہ ہے، تو وہ تمام لوگ وہ کیٹیگری میں ہیں کہ اگر یہ خدا نخواستہ وائرس زیادہ ٹرانسمیشن کی وجہ سے ان تک بھی پہنچتا ہے تو وہ لوگ زیادہ خطرے میں ہوتے ہیں، کیونکہ سائنس ابھی تک یہی بتاتی ہے کہ یہ میوٹیشنز ان لوگوں میں زیادہ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں کہ جن کی قوت مدافعت کم ہوتی ہے۔ تو کیونکہ وائرس جب ان کے جسم میں جاتا ہے تو اس کو زیادہ ٹائم ملتا ہے زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو تقسیم در تقسیم کرنے کا، ریپلیکیٹ کرنے کا، اور وہ جب ایک جسم کے اندر زیادہ دیر تک ریپلیکیٹ کرتا ہے تو اس چیز کے بالکل چانسز ہوتے ہیں کہ اس میں میوٹیشن آ جائے۔ تو ہم نے اس وائرس کو ان لوگوں تک پہنچنے سے روکنا ہے کہ جن کی قوت مدافعت کم ہے۔ تو پاکستان میں یہ سٹرین تو شاید اتنی خطرناک نہ ہو، لیکن راولپنڈی اسلام آباد کے کوئی ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، وہ پاکستان کے ایک بڑے نیوز چینل پہ بیٹھ کے پچھلے 2 سے 2.5 مہینے سے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی سٹرین کا کردار ادا کر رہے ہیں، ان کو ڈرا رہے ہیں بغیر کسی ایویڈنس کے۔ وہ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں ایک نئی سٹرین آ چکی ہے، وائرس میوٹیٹ ہو چکا ہے اور وہ ایویڈنس اس کی نہیں ملتی۔ تو یہ ان کے لیے سبق ہے کہ ڈاکٹر صاحب، اگر پاکستان میں خدا نہ خواستہ ایسی کوئی سٹرین پہلے بھی ہوتی تو پاکستان اس قابل ہے کہ اس کا جو جینیٹک سٹڈیز کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ اتنا سٹرونگ ہے کہ ہم کسی بھی وقت کسی بھی وائرس کا انالیسس کر کے یہ جان سکتے ہیں کہ یہ نئی سٹرین ہے یا پرانی سٹرین ہے۔ اور اگر آپ کو یقین نہ آئے تو پاکستان میں جو گزشتہ دنوں موٹر وے کا واقعہ ہوا تھا تو اس کو سٹڈی کر لیں کہ صرف بلڈ کے کچھ جو چھینٹے تھے، جو تھوڑا سا حصہ تھا مجرم کا، اس سے ہمارا جو یہ ملک کے ادارے ہیں یہ اس شخص کی گردن تک پہنچ گئے تھے، کیونکہ ہمارا جینوم سیکوینس ہم نے اس کا ڈی این اے انالیسس کیا تھا۔ تو آپ نے اس طرح کی جو سٹرین ہیں جو آپ کو ڈراتی ہیں اور سائنس چلتی ہے بنیاد پہ، جن کے پاس کوئی ایویڈنس یا بنیاد نہیں ہے، ان سے بچنا ہے، کیونکہ یہ آپ کے لیے خطرناک ہے۔ لیکن آپ نے ایس او پیز کو فالو کرنا ہے، کیونکہ ایس او پیز کو فالو کر کے ہی آپ اس نئی سٹرین کی ٹرانسمیشن کو روک سکتے ہیں۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کریں، اگر کسی اور کو فائدہ ہو سکتا ہے تو شیئر کریں، اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن بھی جو ہوتا ہے اس کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ضرور ملے۔ آپ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہر قسم کی برائی، بیماری اور آزمائش سے محفوظ رکھے۔